مسجد قباء يقول لك النبي صلى الله عليه وسلم مدينة تشريف لايت وبحيح بالي بني هذا الكيس مسجد كي كيف كي اندر كي مناظر اشعار كي نماز هي هذا كي هي ولي هذا الكوس منظر خوبصورت لائٹنگ اور چھت کا منظر منبر و محراب نزدیک سے ویو پیش کر رہے ہیں نمازوں کا ٹائم ٹیبل اور شیڈول دعاؤں میں یاد رکھیے گا پھر اگلے ویل آپ سے ملاقات ہوگی ان شاء اللہ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے